إما الحق وإما الكفر. والله تعالى نے انسان کو اختیار کے ساتھ پیدا کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو امتحان کے لیے پیدا کیا، اور امتحان بغیر اختیار کے ممکن نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو امتحان کے لیے پیدا کیا، اور اسی لیے انہیں اختیار کے ساتھ پیدا کیا. اور اہل حق کا ہمیشہ سے امتحان پر رہا ہے، نبیوں کا ہمیشہ سے امتحان پر رہا ہے کہ انسانوں کو ان کا یہ اختیار ملنا چاہیے. نبیوں کی دعوت ہی اسی بات کی طرف ہوتی ہے کہ انسانوں کو اختیار ملے، تو اپنی مرضی سے اپنی آسانی سے فیصلہ کرے کہ انہیں اس امتحان والی زندگی میں کس طرح کی زندگی اختیار کرنی ہے، کس طرح کی زندگی گزارنی ہے. لیکن اہل باطل نے کبھی اس کو گوارا نہیں کیا، ہمیشہ ان کو ظلم کا سہارا دیا اور ظلم کا سہارا دیا، اور اسی وجہ سے لوگ وہاں سے
कैंपों पर हमले हुए, वहां जाकर प्रत्यार किए और इस तरह से धीरे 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 पूरा फिलिस्तीन तकरीबन पूरा फिलिस्तीन वो सहमी घाटा हो गए और सहमी आबादी का हमले था। दुनिया भर से सहमी वहां आकर बसने लगे और उसके बाद वहां की जो आबादी वहां पर रह गई उस पर एक मुसलसल जुल्म का सिलसिला शुरू किया। तो जो सबसे बड़ा जुल्म है वो फिलिस्तीन में इसराइली रियासत का कयाम और इस जुल्म के बदले से जुल्मों का एक तवील सिलसिला है जारी। उसी के मस्जिद अक्सा की बार बार मुसलसल बार बार बेहरमती और पामाली थी, उसी में मुख्तलिफ मौकों पर तकरार के साथ बेकसूर आम इंसानों का कत्लेआम भी, बच्चों और औरतों का कत्ल, उसी में हजारों की तादाद में आम इंसानों की गिरफ्तारियां की और उनको बरसा बरस से जेलों में बंद किया गया। तो ये जुल्म की कहानी है। जुल्म के सिलसिले में एक बात समझनी चाहिए कि जालिम को जुल्म से रोकने वाली जो चीज है वो मजलूम की तरफ से सब रद्दअमल कर दे। इसके अलावा कोई जालिम को जुल्म से नहीं रोकती। कहीं कभी जालिम हो जब उसे ये देखा होता है कि मजलूम की तरफ से रद्दअमल आ सकता है और सख्त रद्दअमल आ सकता है तो फिर वो अपने जुल्म में कमी करता है, फिर वो एहतियात से काम लेते हैं, फिर उसके हाथ उठते हैं, उसके कदम फैलते हैं, क्योंकि उसे देखा होता है कि पता नहीं कौन सा रद्दअमल सामने आ रहा है। लेकिन अगर जालिम को इस बात का यकीन हो जाए कि मजलूम की तरफ से कोई रद्दअमल नहीं आया तो फिर जालिम क्यों कहता है जिस तरह से चाहता है रद्दअमल करना। और ये चीज हम फिलिस्तीन में देखते हैं कि जिन लोगों ने पूरे कि जिन लोगों ने जालिमों को ये यकीन दिला दिया कि हमारी तरफ से कोई रद्दअमल नहीं होगा वो ज्यादा जुल्म का शिकार, वो ज्यादा रुसवाई और जिल्लत की जिंदगी गुजार, वो ज्यादा मुश्किलों से दो चार और हकीकत में उन्होंने गुलामी का खजाना अपने गर्दनों में डाल दिया। और वो लोग जिनकी तरफ से रद्दअमल सामने आता वो इज्जतों से गुजरने की जिंदगी गुजार। मुसीबतें आती हैं, शदीद आत्माइयों से गुजरते हैं, लेकिन जो आबादी का लुत्फ है, जो आबादी की सआदत है, जो इज्जतों से बुलंदी का मकाम है, जो इज्जतों से बुलंदी वाली जिंदगी की मजा है, वो मजा वो लुत्फ उनको हासिल होता है। तो ये सूरत हाल है जो इस वक्त दुनिया के सबसे गोया कि एक मुकद्दस मकाम पर, मुकद्दस तरीन मकामात में से एक मुकद्दस मकाम पर जो सूरत हाल जारी है। एक तरफ जुल्म जो बढ़ता जा रहा है और जिसके पास इंसानियत नाम की कोई चीज ही नहीं है वो कुछ भी कर सकता है, वो बच्चों के स्कूल पर बमबारे करके बच्चों को तबाह कर सकता है, वो हॉस्पिटल पर बमबारे करके वहां पर सैकड़ों मरीजों को और उनके तीमारदारों को और उनके तबीबों को मौत के घाट उतार सकता है, वो किसी मजहबी इबादतगाह पे वो किसी चर्च पर बमबारी करके वहां पर रहने वाले लोगों को तबाही से दोचार कर सकता है, वो कुछ भी कर सकता है। तो इस तरह का जालिम वो उस मुकद्दस जमीन पर मुसल्लत है और वहीं पर वो लोग भी हैं जो उस जुल्म को कबूल कर चुके हैं और जुल्म के साथ रहने का फैसला कर चुके हैं जिल्लत और खारी की जिंदगी के साथ, और वहीं पर ऐसे लोग भी हैं जो जुल्म को सहने से इनकार करते हैं, जिन्होंने जुल्म को कबूल करने से इनकार करते हैं और वो ये कहते हैं कि हम ये जिल्लत और ये गुलामी और ये जुल्म वाली जिंदगी गंवाना नहीं चाहते।
ایسے میں اللہ رب العزت سے دعائیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہم تو یہاں پر ہیں کہ بے بسی کی زندگی گزار دور رہ کر، تو اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی چاہیے، اپنے رات کی تنہائیوں کا کچھ حصہ اس کے لیے خاص کرنا چاہیے، کچھ نہیں تو اپنی نیند کی تھوڑی سی قربانی کر، اللہ تعالیٰ کو حکم گڑگڑائے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو فریاد کرے، کیوں مظلوموں کی فریاد سنے اور وہ ظالموں کو جلد ان کے فیصلے کے ڈال پہنچائے۔ اسی طرح سے ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جو جھوٹا پروپیگنڈا پوری دنیا میں کیا جا رہا ہے، یعنی اس وقت صورت حال یہ ہے کہ ظالم ظلم بھی کر رہا ہے اور اس کے بعد بھی اپنے حق میں جھوٹا پروپیگنڈا بھی پوری دنیا میں کر رہا ہے، اس پروپیگنڈے کو روکنے کے سلسلے میں اور حقیقت کو سامنے لانے کے سلسلے میں ہم جو بھی کوشش کر سکتے ہیں، جو بھی رول ادا کر سکتے ہیں، وہ ہمیں ضرور ادا کرنا چاہیے۔ ایک زمانہ وہ تھا کہ جب میڈیا خاص میڈیا ہاؤسوں کے ہاتھ میں رہتا، لیکن اب تو سوشل میڈیا تک ہر انسان کی رسائی اور ہر انسان اس میں اپنی بات کہہ سکتا ہے، تو ہم بھی اپنی بات میں صحیح بات میں غلط فہمیوں کو دور کریں اور جو جھوٹ پھیلایا جاتا ہے جھوٹ کو کا سامنا کریں، جھوٹ کو نشانہ بنائیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کو دور کریں اور اللہ تعالیٰ سے جس قدر ہو سکے دعائیں کریں، اور جتنا تعلق ہمارا اللہ تعالیٰ سے زیادہ مضبوط ہوگا، جتنا ہم اللہ تعالیٰ کی طرف زیادہ جھوٹیں گے، زیادہ انعامت ہوگی، زیادہ اللہ تعالیٰ سے دور لگائیں گے، اتنا ہی زیادہ ہماری دعائیں اللہ تعالیٰ کے یہاں وقت ہوگی اور ہماری کوششوں میں برکت ہوگی۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ جلد بہت جلد اپنی خاص فرشتوں کی فوجیں بھیج کر، اپنی خاص مدد بھیج کر اس ظلم سے انسانوں کو نجات دینا اور وہاں کے مظلوموں کی تسلی کا دل جوئی کا سامان کرنا۔ اللہ رب العزت کی قدرت سے کوئی بھائی نہیں، یہ پوری دنیا اللہ تعالیٰ کی وسیع کائنات کے سامنے ذرے سے زیادہ ہے اور اس میں جو انسان بس جائے وہ ذرے کے بڑے، یعنی اس میں اس ذرے میں رہنے والا ہے انسان جو بہت ہی چھوٹا ہے اور ایک چھوٹی سی زندگی لے کر دنیا میں آتا ہے اور اسی میں پھر وہ وحشی بھی بن جاتا ہے، اسی میں وہ ظالم بھی بن جاتا ہے، اسی میں وہ سنکٹ بھی بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا قدرت کو بھول جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طاقت کو نظر انداز کر دیتے، اپنی بے بسی کو دیکھ دیتے اور اب ایک انتہائی بے بس ہوتے ہوئے بھی بہت ہی معمولی اختیارات کو اپنے لیے سرکشی کا ذریعہ بنا لیتا ہے، سنکٹ بن جاتا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اللہ تعالیٰ سے جڑنے کی، تعلق قائم کرنے کی وہ انعامت کی اور دعاؤں کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا